बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक मज़मून आज पढ़ूँगा जो जमील अहमद भट्ट साहब ने कराची से भेजा है, जिसका मौजू है मेरा प्यारा महबूब। दुनिया भर के इन सब इश्क के मारों की तरह जिनकी जहाँ खलीफा वक्त में है, जिनका हर सुख और तस्कीन इस ताल्लुक़ से जुड़ा हुआ है जो कभी उसकी मुलाकात और दी से सैर नहीं होते, जो अपने हर खुशी और गम में सबसे पहले इसे अपना शरीक करते हैं, जो अपने हर दुख के मदावा के लिए जहाँ खुद अल्लाह को पुकारते हैं वहीं उसको भी वास्ता करते हैं, जो उसकी तरफ कान लगाए रखते हैं और बसात भर उसकी बातों को विरद जान करते हैं, जो तजर्बा से ये जानते हैं कि खलीफा वक्त उन पर एक घने सायादार दरख्त की तरह साया फिगन है, जो अपने बच्चों को भी इसी राह पर चलाते हैं। जैसे एमटीए पर देखी जाने वाली खतून जो किसी दूर दराज मुल्क में खलीफा वक्त की गाड़ी के साथ साथ दौड़ती हुई कोशां थी कि गोद में उठाए बच्चे का चेहरा किस किस तरह उनकी तरफ मोड़े रखे, और इन माओं के गोदों में पलने वाले वो बच्चे जो बोलना सीखते हैं तो उनके इब्तदाई लफ्ज़ों में लफ्ज़ हजूर भी शामिल होता है, और वो जो बड़े इज्तिमात में घंटों खलीफा के सामने बैठ रहने के बाद भी इख्तिताम पर बच्चों की तरह कुर्सियों पर खड़े हो जाते हैं या दौड़कर पंडाल से बाहर हजूम करते हैं ताकि दीद के कुछ और लम्हात में असर आ जाए। इन सब की तरह खलीफा वक्त मेरा भी प्यारा महबूब है। सब अहमदियों की तरह खलीफा से मोहब्बत मेरी सृष्टि में है। ये मेरे वजूद का हिस्सा है। ये मोहब्बत मेरे खून में दौड़ती है। ये वो सबक है जो मैंने बार बार सीखा है अल्लाह से सबसे पहले अल्लाह से, जो खुद वदूद है और बड़ी नौर से माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, और जिसने हमें मोहब्बत की तालीम दी। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बल्लाह, हज़रत, और फिर अपने आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो उस हुक्म पर इस दर्जा अमल करने वाले थे कि शब रोज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने रब के इश्क में गुम देखने वाले आपके मुखालफ भी पुकार उठे, इश्क मोहम्मद रब्बहू, हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम, और फिर ज़माना के इमाम हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम से जिन्होंने अल्लाह से और अल्लाह के नबी से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी हैरत अंगेज़ इश्क किया। अल्लाह से मोहब्बत में आपका रंग ये था, मेरा बा इश्क ऊ वक्ते अस्त मामूर, चे खुश वक्ते चे खुर्रम रोज़गारे, वाँचे में खाहम आज तू नीज तुई। और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपका इश्क इस दर्जा का था कि एक आरफ बिल्ला पीर साहिबुल आलम ने ये गवाही दी कि ख्वाब में हमने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो हमने सवाल किया कि हजूर मौलवियों ने शख्स मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब को पर कुफ्र के फतवे दिए हैं तो उसको जुटलाते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दर इश्क मा दीवाना शुदा अस्त, यानी कि वो हमारे इश्क में दीवाना हो चुका है। सबके लिए अपनी मोहब्बत को पाने की राह अल्लाह ने ये मुकर्रर फरमाई कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह, और यूँ मोहब्बत का ये मजमून अताअत से बंद गया। इस हुक्म के अव्वलीन मुखातिब सहाबा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से टूट कर मोहब्बत की और आपके इश्क में गिरफ्तार और सरशार रहे। आपके करीब रहने और आपकी मोहब्बत सुनने के ऐसे शदाई कि घर बार छोड़कर असहाब सुफ़ा बन गए। आपकी आफियत के ऐसे तलबगार कि ये भी पसंद न किया कि अपनी जान के बदले आका के पाँव में कांटा भी चुभे। अपने बाप, भाई, बेटे और शोहर की ज़िंदगी पर इस खबर को मुकद्दम समझा कि आप खैरियत से हैं। आपके आगे पीछे दाएं बाएं हिफाजती दीवार बने रहे, और इंतहा ये कि जब आप अपने रब के हजूर हाज़िर हो गए तो मोहब्बत के मारे ऐसे दीवाने हुए कि एक होशमंद ने तलवार खींच ली कि कोई इस तलख हकीकत को ज़ुबान पर न लाए। गर्दे के उशाक का ये एक ऐसा ग्रोह था जो अपनी मिसाल आप है। फिर मती ऐसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी एक मौका पर दिए गए हुक्म पर ज़िंदगी भर अमर रहे।
اور اس حکم پر بھی عمل ہوئے جس کے مخاطب وہ نہ تھے۔ انہوں نے اپنے عہد بیعت کو یہی جانا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم کی اطاعت کریں گی، خواہ وہ حکم انہیں پسند ہو یا نہ ہو۔ اطاعت سے محبت کا اس درس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد اپنے امیر کو بھی شامل فرما دیا، جیسا کہ فرمایا من اطاع الامیر فقد اطاعنی ومن اطاع الامیر فقد عصانی۔ جس نے میرے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، اور جس نے میرے امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی۔ اور یوں یہ محبت اطاعت کا یہ سبق حضرت مسیح موعود علیہ السلام اور آپ کے خلفاء کو پہنچا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے محبت کی یہی تعلیم دی کہ کوئی راہ نزدیک تر راہ محبت سے نہیں۔ پھر فرمایا عشق ہے جس سے ہوں طے یہ سارے جنگل پر خطر۔ پھر فرمایا تیر تاثیر محبت کا خطا جاتا نہیں، تیر انداز نہ ہونا سست اس میں زینہار۔ آپ کی محبت اور خود یوں محبت کی کہ میں ہمیشہ دعاؤں میں لگا رہتا ہوں، اور سب سے مقدم یہی دعا ہوتی ہے کہ میرے دوستوں کو ہموم اور غموم سے محفوظ رکھے، کیونکہ مجھے تو ان کے ہی افکار اور رنج و غم میں ڈالتے ہیں۔ خلفاء کی اطاعت بھی تمام تر محبت کا مضمون ہے۔ یہ محبت دو طرفہ ہے۔ جہاں افراد جماعت خلفاء سے محبت کرتے ہیں، وہیں خلفاء بھی افراد جماعت سے محبت کرتے ہیں اور ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، جیسا کہ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ارشاد ہے، تمہارے لیے ایک شخص تمہارا درد رکھنے والا، تمہاری محبت رکھنے والا، تمہارے دکھ کو اپنا دکھ سمجھنے والا، تمہاری تکلیف کو اپنی تکلیف جاننے والا، تمہارے لیے خدا کے حضور دعائیں کرنے والا ہے، تمہارا اسے فکر ہے، درد ہے، اور وہ تمہارے لیے اپنے مولا کے حضور طرفتا رہتا ہے۔ اسی طرح حضرت خلیفۃ المسیح خامس اید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز نے فرمایا، اللہ تعالیٰ مجھے بھی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کا درد مجھے اپنے درد سے بڑھ کر ہو جائے۔ ہر معروف حکم کی اطاعت کا اقرار آج خود ہر حکم کی اطاعت بن جاتا ہے کہ بیعت کرنا اپنے آپ کو بیچ دینا ہے، اور بکے ہوئے غلام کے لیے آقا کے ہر حکم کی تعمیل لازمی ہے۔ پھر وہ خلیفہ جو خدا کا مقرر کردہ ہے اور تمکنت دین کے لیے قائم کیا گیا، کیوں کر کوئی ایسا حکم دے سکتا ہے جو معروف نہ ہو؟ سب احمدیت سے واقف ہیں اور اس کے مطابق عمل پر کوشاں ہیں۔ اکا دکا نافرمانیاں کوئی اچنبا نہیں، اور جسمانی تعلق رکھنے والے کسی فرد کا ایسا کرنا بھی نیا نہیں۔ قرآن کریم نے حضرت نوح کے نافرمان بیٹے کا ذکر شاید اسی مثال کے لیے محفوظ فرمایا تھا۔ پھر پہلے خلیفہ راشد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نافرمان بیٹے کا تیسرے خلیفہ راشد حضرت عثمان پر اقربا پروی کا الزام دھرنے والوں کا ہم نوا ہو کر حد سے گزر جانا اور ان کی داڑھی پر ہاتھ ڈال دینا بھی عہد بیعت کی پرواہ نہ کرنے کی ایک بری مثال ہے۔ اسی طرح وہ مسلمان کہلانے والے جنہوں نے چوتھے خلیفہ راشد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس لیے مخالفت کی کہ وہ بلا تحقیق کیوں ان عمال حکومت کو سزا نہیں دے رہے جو ان کی نظر میں مجرم تھے۔ ماضی کے ایسا کرنے والوں کا آج تاریخ کس رنگ میں ذکر کرتی ہے۔ اس سے یہ قیاس مشکل نہیں کہ آج کے کسی ایسے نافرمان کا اور ان سب مخالفین کا جو اس آڈیو کو اپنے ویڈیو چینلز کا ایک نیا ذریعہ آمد پا کر جھوٹی خوشی سے اچر رہے ہیں، کل کن الفاظ میں ذکر ہوگا۔ بس یہ سطحی شور و غوغا وقتی اور بے حقیقت ہے اور گزر جائے گا۔ ہمیشہ قائم رہنے والا ذکر وہ شفقت، برداشت، تحمل اور حوصلہ ہے جس کا دوسری طرف سے گستاخیوں، بدتمیزیوں اور بدزبانیوں کی مسلسل تکرار کے باوجود حضرت خلیفۃ المسیح نے اظہار فرمایا، اور وہ غم اور صدمہ ہے جو اس رویہ سے آپ کے محبت برے دل پر گزر رہا ہوگا۔ یہ ویسا ہی رنج رہا ہوگا جس سے حضرت نوح بیٹے کی نافرمانی پر گزرے ہوں گے، اور جس کے ہاتھوں باوجود اللہ کے اس فیصلہ کے کہ ان کا نافرمان بیٹا ان کا اہل نہیں رہا، انہوں نے بوقت طوفان یہ عرض کر دیا، انی ابنی من اہلی و ان وعدک الحق، یعنی
یقیناً میرا بیٹا بھی میرے اہل میں سے ہے اور تیرا وعدہ ضرور سچا ہے۔ یہ ویسا ہی رانجھ رہا ہوگا جسے حضرت عثمان اپنے عزیز کی نافرمانی پر گزرے ہوں گے، جس نے ان سے نافرمان محمد بن ابی بکر سے مخاطب ہو کر یہ الفاظ کہلوائے کہ اے میرے بھائی کے بیٹے، اگر تیرا باپ اس وقت زندہ ہوتا تو کبھی ایسا نہ کرتا۔ میرا پیارے حضور کے اس غم اور دکھ کے ازالہ کے لیے میرے بس میں تو یہی ہے کہ میں اپنی اطاعت کے معیار، تعلق، اظہار، فدائیت اور اللہ کے حضور آپ کے لیے اللہ کی تائید و نصرت، آپ کے پروگراموں کی کامیابی، آپ کی صحت و سلامتی اور درازی عمر کے لیے دعاؤں کو اور بھی بڑھاؤں، اور یہ بھی کہ اللہ اس فتنہ کو جلد تر تاکہ نسیاں اور سب کو اسے گرد راہ سمجھنے کی سمجھ عطا فرمائے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں یہی دعا ہے کہ اے اللہ، میں تجھ سے اس عمل کی محبت مانگتا ہوں جو مجھے تیری محبت تک پہنچا دے۔ خاکسار رانا عبدالرزاق خان، لندن۔